اچھا اس میں سے کتنا کرنٹ نکلتا ہے؟ یہ انسان کے لیے ناقابل برداشت ہے. یہ تو لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ کتنا کرنٹ نکلتا ہے, ہم کہتے ہیں آپ کو چیک کرتے. جس آدمی کو ہم نے کرنٹ لگا کے چیک کیا اس نے کہا دے دو, لے لیا اس نے, خرید لیا. یہ بنانے والے نے بڑے سوچ سمجھ کر بنایا ہے کہ آدمی ڈر بھی جائے, اس کو کرنٹ بھی لگ جائے اور وہ مر بھی نہ جائے. آپ کا دفاع بھی ہو جاتا ہے, آدمی بھی بھاگ جاتا ہے, تو اتنا ہی کافی ہوتا ہے. میں نے ٹیزر ریسنٹلی نہیں لیا, ایون تو مجھے پتہ ہے کہ کافی لوگوں نے آفٹر یہ موٹر وے انسیڈنٹ ہی خریدا تھا. میں نے لیا تھا بہت پہلے, میرے خیال میں تقریباً 2 سال ہو گئے اس کو, اور میری وجہ لینے کی یہی تھی کہ پاکستان میں انسیکیورٹی اتنی بڑھ گئی تھی, اسپیشلی اگر آپ ایک عورت ہیں جو کام پہ نکلتی ہیں یا روزانہ ویسے باہر سڑک پہ جاتی ہیں, تو ہراسمنٹ بہت بڑھ گئی تھی, اسٹریٹ کالنگ بہت. ریئلائز کرنے میں اتنا ٹائم لگتا ہے کہ آئی تھنک جب تک آپ ٹیزر پل آؤٹ کرتے ہیں وہ انسیڈنٹ ختم ہی ہو چکا ہوتا ہے, جس کی وجہ سے میں اس کو کانسٹنٹلی اپنے ہاتھ میں ہی رکھتی ہوں تاکہ, اور آن رکھتی ہوں جب میں ٹریول یا کمیوٹ کر رہی ہوتی ہوں. کہ جب آپ کے ساتھ ایسا کوئی انسیڈنٹ ہو جائے تو آپ اپنے ہوش و حواس میں نہیں ہوتے کہ آپ فوراً رسپونڈ کر سکیں ایسے واقعے کو. مجھے لگتا ہے کہ آپ کو ہر طرح کا ڈیفینس ٹیکٹک آنا چاہیے, یا کسی طرح کا بھی آنا چاہیے تاکہ آپ بھاگ سکیں ایسے انسیڈنٹ کے ہوتے وقت. خواتین بہت زیادہ آ کے لے جا رہے ہیں اور خواتین کو زیادہ فکر ہے. ہمارے ملک میں خواتین کا حفاظت اتنا نہیں ہے, قانون ہے لیکن اس کے اوپر عمل درآمد نہیں. لا جو ہے وہ الاؤ نہیں کرتا ویپن کیری. آپ کون سا کر سکتے ہیں جو لائسنسڈ ویپن ہے, لیکن ڈسپلے وہ ویپن تو کسی صورت بھی الاؤ نہیں ہے, اس پہ لیگل ایکشن لیا جاتا ہے. تو میں یہ قطعاً ریکمینڈ نہیں کروں گی کہ آپ کوئی ایسی چیزیں ساتھ لے کے چلیں, کوئی چاہے وہ لیتھل ویپن ہے نان لیتھل ویپن ہے, جو کہ ہمارے لا میں الاؤ نہیں ہے, جس کے اوپر پنشمنٹ ہے. تو ہمیں فزیکلی اسٹرانگ ہونے کی ضرورت ہے, ہمیں مینٹلی اسٹرانگ ہونے کی ضرورت ہے. اور باقی جو چیزیں رہیں کہ اسمگل ہو کر آ رہی ہیں, تو اس میں وہ ڈفرینٹ جو ایجنسیز انوالو ہوتی ہیں وہ ڈیفینیٹلی اس پہ ایکشن لے رہی ہوں گی. خواتین کو چاہیے کہ جب وہ اپنے گھروں سے نکلتی ہیں تو سب سے پہلے ایک تو گھر والوں کے ساتھ کانٹیکٹ میں رہیں, ان کو پتہ ہو کہ ان کو بتا کے جائیں کہ جی ہم فلاں جگہ پر جا رہے ہیں. موبائل فون آج کل ہر ایک کے پاس ہوتے ہیں, وہاں اس کو بھی چیک کرنا چاہیے, اس کی بیٹری چارجنگ وغیرہ مکمل ہے یا نہیں. پھر گاڑی, اگر خود گاڑی ڈرائیو کر رہی ہیں تو گاڑی کو چیک ضرور کرنا چاہیے. روٹ کا لازمی پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کون سے روٹ پہ جا رہے ہیں, اور اگر کوئی ایسی سچویشن کچھ ان کو ایسا چیز دکھ رہی ہے جو کہ ان کو لگ رہا ہے کہ کچھ سسپیشیس ہو سکتی ہے, کوئی سسپیشیس بندے ان کو دکھ رہے ہیں, تو وہ فوری طور پہ پولیس کو رپورٹ کریں. اس کے علاوہ اگر پیپر سپرے اپنے پاس رکھیں یا باڈی سپرے, اس کا استعمال کرنا ان کو آنا چاہیے. میں سمجھتی ہوں کہ سب سے پہلے ہمیں جو ہے نا وہ ڈفرینٹ جو جیسے مارشل آرٹس ہیں, کراٹے, ان چیزوں پہ میرا تو بڑا اسٹرانگ بلیف ہے کہ یہ چیزیں ہر بچے کو, خاتون ہے چاہے وہ بچی یا بچہ ہے, ہمیں بچپن سے ہی ان کو سکھا دینی چاہیے.